अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज इस सुप्रीम कोर्ट में इंतहाई अहम एक समाअत थी। पंजाब और केपी में जो इंतखाबात मुलतवी किए हैं इलेक्शन कमीशन ने, उसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर समाअत थी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब थे, इस बेंच में चेयर कर रहे थे। जस्टिस इजाजुल एहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब इस 5 रुकनी बेंच में शामिल थे। सवाल एक ही था कि क्या इलेक्शन कमीशन जो है तारीख बदल सकता है, और वो भी इतनी ताखीर के साथ कि 90 दिन तो क्या, ये तो बहुत सारे दिन गुजर गए हैं। यही सवाल था। और फिर उन्होंने माजी की भी जो है उसमें नवीदें सुनाई कि जी माजी में क्या होता रहा, माजी में किस तरह चीज़ें देखी गई। एक बेनज़ीर भुट्टो की शहादत जब हुई थी उसके बाद ताखीर हुई थी, लेकिन इतनी ताखीर एज सच नहीं हुई लेकिन सिर्फ और सिर्फ मार्शल लॉ के दौर में ज़ियाउल हक साहब ने जो 90 दिन में करवाने थे और फिर 11 साल रहे, और फिर जो मामलात हमने देखे कि ये सिर्फ और सिर्फ मार्शल लॉ के दौर में ऐसी चीज़ें होती रही हैं। इंतहाई अहम सवाल था कि जनाब किसकी पावर है, किसकी पावर नहीं है, और अब ये कल तक मुलतवी कर दी गई है। समाअत कल सुबह 11 बजे होगी। आर्टिकल 254 के हवाले से बहुत से सवालात उठाए गए कि जनाब आइन में जो दी गई मुद्दत है उसको क्या आर्टिकल 254 के तहत जो है तब्दील नहीं किया जा सकता। आइन की खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं देता आर्टिकल 254, और अगर ऐसा हुआ है तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन के मेंबर्स जिन्होंने वो फैसला दिया कि इंतखाबात 8 अक्टूबर को होंगे और शेड्यूल बाद में जारी होगा, या फिर प्राइम मिनिस्टर साहब जो कि खुद भी कह चुके हैं कि जी क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव जो सपोर्ट देनी थी वो प्राइम मिनिस्टर के नीचे आता है, जिसमें सिक्योरिटी वजारत दिफा सिक्योरिटी वजारत दिफा और वजारत दाखिला और पैसे वजारत ख़जाना। तो जो आर्टिकल 220 है वो वाज़े तौर पर है कि कोई भी किसी भी तरह मुनहरफ नहीं हो सकता इन चीज़ों को प्रोवाइड करने से, और इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, आज इमरान खान साहब की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी थी और वो आए, और उसके बाद उनको 7 जो मुकदमात थे उनको हिफाजती ज़मानत जो है उसमें मंजूर कर ली गई। लेकिन फिर हमने वही हालात देखे कि जो सिक्योरिटी एहलकार थे उन्होंने सहाफ़ियों के साथ भी बदतमीज़ी की, उनके फ़ोन छीने, मोबाइल फ़ोन जिससे वो बना रहे थे, जो सोशल मीडिया वाले थे। DSNG, एक निजी चैनल के DSNG के ड्राइवर के साथ भी जो है उसको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। और इमरान खान साहब को जब अदालत में बैठे हुए थे, किसी सहाफ़ी ने पूछा कि जी राना सनाउल्लाह साहब ने, जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी मेरे ख्याल में कल या परसों, कि अब यही है कि या हम रहेंगे या इमरान खान साहब रहेंगे। तो उन्होंने, इमरान खान साहब ने कहा कि हम तो चाहते हैं कि सब रहें और सब इंतखाबात लड़ें, लेकिन अगर वो ये कह रहे हैं तो फिर मैं उनको बताना चाहता हूँ कि वो नहीं रहेंगे और हम रहेंगे। नाज़रीन, आज हमारी नए पब्लिक टीवी की नई मैनेजमेंट, मियाँ मोहम्मद मुश्ताक साहब चेयरमैन साहब, उन्होंने बाकायदा हमारा पब्लिक टीवी टेक ओवर कर लिया गया है। अहमद साही साहब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं हमारे चैनल के, वो भी मौजूद थे। और सबसे ख़ास बात यह कि आज राना सनाउल्लाह साहब ने पब्लिक टीवी का दौरा किया और वहाँ पे उन्होंने नेक ख्वाहिशात का इजहार किया नई मैनेजमेंट के हवाले से, कि नई मैनेजमेंट अल्लाह करे ये बेहतर तरीके से चैनल चले, और उन्होंने कहा, दुआएं भी दी, और उसके बाद उन्होंने कुछ सियासी गुफ्तगू भी की, उस पर भी हम आपको वो सुनवाएंगे, जो उन्होंने बातें की वो भी सुनवाएंगे। मेरे ख्याल में अगर हम पहले सुनवा दें कि राना सनाउल्लाह साहब ने हमारे चैनल पब्लिक टीवी का हेड क्वार्टर्स लाहौर में विज़िट किया और वहाँ पे क्या गुफ्तगू की, ये ज़रा सुन लें। मुझे आज इत्तफाक हुआ है कि पब्लिक न्यूज़ का जो स्टूडियो है तो मैंने उसको विज़िट किया है। तो एक तो मुझे बड़ी खुशी हुई ये देख के कि पब्लिक के पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। जिस तरह से बताया गया कि अभी दूसरे चैनल्स के पास शायद उन्होंने ख़ुद को इस तरह से अभी इक्विप नहीं किया, और मेरी जो नई मैनेजमेंट पब्लिक की आई है तो उसके लिए बड़ी नेक तमन्नाएं हैं, और मेरी दुआ है कि वो
پبلک نیوز میں جو ہے وہ اپنا بہترین اپنی صلاحیتیں بھی اور اپنی جو محنت ہے اس کو لائیں، اور پبلک نیوز جو ہے وہ جو ہمارے لیڈنگ چینلز ہیں تو ان میں اپنا جو ہے وہ مقام پیدا کرے۔ سر، یہ جو الیکشن کی ڈیٹ دی گئی ہے 8 اکتوبر کی، اگر 8 اکتوبر کے بعد بھی معاشی حالات اور سیکیورٹی انسرجنسی یہی رہتی ہے تو پھر کیا الیکشن ملتوی کر دیے جائیں گے یا پھر ان کو پرولونگ کیا جائے گا؟ دیکھیں، حالات جو ہے وہ ان کی مشکلات اپنی جگہ پہ ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اصولی طور پہ بھی اور حقیقی طور پہ بھی 2 اسمبلیوں کے الیکشن ایک مرتبہ اور 3 کے اگلی مرتبہ یہ پاکستان کو ایک ایسی افراتفری اور انارکی سے دوچار کر دیں گے کہ شاید پھر ہم جس بحران سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں اور زیادہ جو ہے وہ گر جائیں گے یا غرق ہو جائیں گے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ الیکشن ایک ہی مرتبہ ہونے چاہیے، وہ اکتوبر میں ہی الیکشن اسمبلیوں کی جو ہے وہ مدت پوری ہوتی ہے، ایک ہی دفعہ ہونے چاہیے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت ہونے چاہیے اور پورے ملک میں ہونے چاہیے۔ یہ جو اب 2 اسمبلیوں کے اب ہو جائیں، 2 صوبائی اور 1 قومی کے بعد میں ہوں، نہ ان کو کوئی تسلیم کرے گا نہ ان کو کوئی کرے گا۔ کل کو پنجاب میں جس کی حکومت ہوگی 50% سیٹس جو ہیں قومی اسمبلی کی وہ پنجاب میں ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ جس پارٹی کی حکومت قائم ہو جائے گی دوسری پارٹیز کے لیے یہاں پہ الیکشن لڑنا جبکہ ایک صوبائی حکومت یہاں پہ بیٹھی ہوگی ممکن ہے؟ نہیں ممکن۔ تو یہ ایک وقت سے پہلے اور اس طرح سے کہ آپ 2 اسمبلیوں کے اب کروائیں، 3 کے بعد میں کروائیں اکتوبر میں، یہ جو ہے یہ پاکستان کے ساتھ ایک ایسا عمل ہے جو عمل جو ہے وہ پاکستان کو افراتفری اور انارکی کی طرف لے کے جائے گا۔ اس لیے ہماری یہ رائے ہے، باقی سپریم کورٹ جو حکم کرے، سپریم کورٹ کا حکم جو ہے وہ سب کے اوپر نافذ ہے، لیکن ہماری یہ رائے ہے اور ہمیں یہ یقین ہے کہ اس رائے کو مانا جائے گا، اور اس رائے کے بغیر اگر ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے لیے مشکلات ہوں گی۔ اس رائے کے بغیر اگر آگے بڑھتے ہیں تو مشکلات پیدا ہوں گی، اور انہوں نے کہا کہ صرف ہماری رائے۔ ناظرین، انہی تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے مجھے جوائن کیا ہے شیخ وقاص اکرم صاحب، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف۔ بہت بہت شکریہ وقاص اکرم صاحب آپ کے وقت کا۔ رانا احسان افضل صاحب، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون میرے ساتھ موجود ہیں، بہت بہت شکریہ نان صاحب آپ کے وقت کا بھی۔ امیر عباس، سینئر اینکر، اینالسٹ، جرنلسٹ میرے ساتھ اسٹوڈیو میں ہیں، بہت بہت شکریہ امیر عباس آپ کے وقت کا بھی۔ شیخ وقاص اکرم صاحب آپ سے شروع کرنا چاہوں گا۔ رانا صاحب کی آپ نے گفتگو سنی، انہوں نے کہا کہ سینٹ ہی تبھی پریویل کر سکتی ہے کہ اگر پورے ملک میں انتخابات جو ہیں وہ ایک ہی تاریخ کو ہوں اور تمام اسمبلیوں کو کے عام انتخابات ایک تاریخ کو ہوں، اور انہوں نے کہا کہ یہ ہماری رائے ہے، اگر ایسا نہیں ہوتا تو افراتفری اور انارکی مزید پھیلے گی۔ سر کیا کہتے ہیں؟ کوشش، اب معاملات تو سپریم کورٹ میں ہیں، جو ہوا آج سپریم کورٹ میں وہ بھی آپ کے سامنے ہے، پھر وہ جو 2 ججز کی ایک سٹیٹمنٹ بھی، جو تفصیلی فیصلہ آیا ہے اس حوالے سے بھی آ گیا، لیکن جو فیصلہ پہلے آیا تھا انتخابات کے لیے وہ 5 ججز کے بینچ کے باقاعدہ ان کے اس فیصلے کے اوپر دستخط بھی موجود ہیں۔ جی شیخ صاحب۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ رانا صاحب نے آلریڈی کہا کہ یہ ان کی اوپینین ہے، وہ پورا رائٹ رکھتے ہیں اپنی اوپینین دینے کا۔ ہماری اپنی اوپینین ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں بحیثیت پارٹی۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ آئین کو کدھر لے کے جانا چاہتے ہیں؟ آئین جو کہتا ہے 90 دن کے حوالے سے، انہوں کتنے پاؤ گے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ کیونکہ ایک پارٹی کی رائے یہ ہے، جس پارٹی کے نگران وزرائے اعلیٰ بھی بیٹھ گئے ہیں، اور کیونکہ ان کی یہ رائے ہے اس لیے بغیر آئین میں ترمیم کیے، بغیر آئین کو تبدیل کیے، اچانک وہ لوگ جو ہے اپنی رائے کی زور پہ الیکشن کمیشن سے مجبوریاں اپنی بتا کے وہ الیکشن ڈیلے کروا بیٹھے ہیں۔ یہ کہاں لکھا ہے؟ میں نے صرف یہ 10 دن میں آئین کہڑے پاسے پاؤ گے؟ کوئی میں نے طریقہ 10 سیکنڈ ہوگا۔ یہ کوئی بات نہیں ہے کہ وہ جی جب بے نظیر محترمہ کی شہادت ہوئی تھی تو اس وقت الیکشن آگے ہوئے تھے، فلانا زلزلہ آ گیا تھے، یہ سارا ہمیں پتہ ہے، یہ سب چیزیں پتہ ہے، مگر مجھے صرف نون لیگ اس بات کا جواب دے دے کہ آئین اس کے بارے میں کیا کہتا ہے، آئین میں کوئی رستہ ہے
इस इंटरिम सेटअप को 90 दिन से आगे बैठाने का आइन में कोई रास्ता है? असम्बलियां टूटने के बाद 90 दिन के बाद इसको ले जाने का? और क्या ये जो उज़र दिए गए हैं जिसमें फाइनेंस बताए गए हैं, जिसमें सिक्योरिटी बताई गई है, जैसे 4 लाख बंदे मंग ले गए जे कि 4 लाख बंदे तो अगले 2 साल भी ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਇਹ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਅੰਡਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਠਾਓਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਸ਼ਾਇਦ ਨਿਕਲ ਆਏ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਇਤਨੇ ਪੈਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਆਣੇ ਨੇ? 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਣਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ 4 ਲੱਖ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਲਾ ਛੱਡੋ, ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ भी नहीं होने ਜਿਹੜਾ एग्जैक्ट टाइम है। तो दिस इज, मैं समझता हूँ जैसे आपने राणा साहब की बात सुनाई, उनकी ओपिनियन है और ये हमारी ओपिनियन, हम ये समझते हैं कि ये बड़ी ज्यादती है और आपको आइन की पासदारी करनी चाहिए। और मेरी जाती राय ये है कि जिन लोगों ने आइन बनाया था वो बड़े पॉजिटिव लोग थे, उनको नहीं था पता कि कल पाकिस्तान का मुस्तकबिल में जो लोग आएंगे वो आइन के साथ कैसे खेलेंगे और आइन का क्या तमाशा बनाएंगे। तो ऑब्वियसली लोगों की नजरें सुप्रीम कोर्ट की तरफ है और देखें चीजें आगे किस मोड़ पे चलती हैं। तो मैं राणा साहब की राय से बिल्कुल इख्तलाफ करता हूं और उनसे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता। बिल्कुल, एक राय ये भी है कि तमाम पार्टीज मिल बैठकर बात करें, जहां आइन को खतरा है आइन को भी बचाएं और उसके बाद आगे मामला लेकर चलें, कुछ तारीख आगे हो जाए कुछ पीछे हो जाए, चल इस पर बात चले। राणा एहसान अफजल साहब, मसला यह है कि जहां आइन को बचाने की बात हो रही है और आइन सुप्रीम समझा जाता है तो उसकी सरीहन वाज़े तौर पर खिलाफ वर्जी है। यकीनन रीजंस बहुत वैलिड भी हो सकती हैं, हमें नहीं मालूम, लेकिन जहां पे आप पैसे दे सकते हैं मुख्तलिफ स्कीमों के लिए लेकिन इंतखाबात के लिए नहीं दिए जा सकते। सिक्योरिटी के मामला यकीनन हैं, लेकिन हमको इतने भी वो जाहिल या लड़ाकू कौम नहीं है कि अगर सिक्योरिटी कम होगी तो वहाँ पे लोगों को मारना शुरू कर देंगे। तो कोई बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है कि आप लोग भी कुछ थोड़ी सी लचक दिखाएं, थोड़ा सा आप लोग पीछे आएँ, थोड़ा सा PTI आगे आए और एक ही दिन पूरे मुल्क में इंतखाबात हो जाएं, लेकिन इतने देर ना हो। रहमान रहीम, देखिए सबसे पहले तो आइन की बात जब PTI करती है तो इनको मैं याद दिलाना चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने लोकल बॉडीज को बहाल करने की जजमेंट दी थी और अब जो पंजाब की थी, और 8-9 महीने उस हुकूमत ने, बल्कि शायद पूरा साल, उसको साइड पे कर दिया और रद्द कर दी सुप्रीम कोर्ट की जज। फिर 5 मेंबर सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने इनको आइन शिकन डिक्लेयर किया, इनके वजीर आजम को किया, इनके सदर को किया, इनके डिप्टी स्पीकर को किया। तो वो मैं सिर्फ उस जवाब में कि आइन का क्या होगा। देखिए, यहाँ हमारा आइनी फर्ज नहीं है इलेक्शन कराना, ये इलेक्शन कमीशन का आइनी फर्ज है कि उसने फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराने, और ये भी उसका आइनी फर्ज है कि उसने फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराने, सिर्फ इलेक्शंस नहीं कराने। तो जब उसको लगेगा तो जो इलेक्शन कमीशन है कि वो फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करा सकता है आईनी तौर पे, तो वो उसने उसके मुताबिक डेट दे दी अक्टूबर 8 की। और इसके अंदर एक और चीज है जो सुप्रीम कोर्ट ने जो तशरीह की, उसके अंदर उन्होंने ये गुंजाइश छोड़ी कि आप जो है अगर 90 दिन में नहीं करा सकते तो करीब तरीन डेट्स के अंदर आप इलेक्शन करा दें। राणा साहब, ये करीब तरीन डेट है, ये तो नहीं, अब उसको डिस्कस कर लेते हैं ना। सही जमीर साहब, अब जो करीब तरीन उन्होंने डेट्स दी, अब आपको पता है सेंसस चल रहा है, आपको ये भी पता है कि इलेक्शन कमीशन ने उन्होंने अपना बयानिया दिया, उसमें उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से भी आरोज मांगे। लाहौर हाई कोर्ट ने रिफ्यूज कर दिया आरोज के हम नहीं दे सकते। उन्होंने पंजाब गवर्नमेंट से, एजुकेशन डिपार्टमेंट से लोग मांगे कि जो इलेक्शन कमीशन के अंदर जो है वो सपोर्ट करें, तो वो एजुकेशन डिपार्टमेंट वाले सेंसस के अंदर जो है वो अभी मसरूफ हैं, या सेंसस को बंद कर दिया जाए तो फिर वहां से बंदे इधर डाइवर्ट कर दिए जाए। तो उनका जो जवाब है वो किसी लॉजिक, किसी बेसिस के ऊपर बेस्ड है, और वो जवाब अब वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो दाखिल उन्होंने कर दिया है, यानी कि वो उधर। तो अब मेरे ख्याल से वहां से जरूर रास्ता निकलेगा। और कोई देखें, PMLN तो कोई गैर आईनी जो अमल है उसका ना हिस्सा बनती है, ना उसको सपोर्ट करती है, इन कंपैरिजन टू PTI जो आइन शिकन डिक्लेयर हो चुके हैं, जिन्होंने आइन की बड़े बड़े फैसले, जिस तरह मैंने लोकल बॉडीज का आपको गिनवाया, उसको रद्द कर दिया। चलें, इस पर मज़ीद बात करेंगे। मेरा सवाल ये था कि चलें उस पर अगली, जब मैं आपकी तरफ आऊंगा तो उस पर जानने की कोशिश करेंगे कि एक ग्रैंड डायलॉग की भी बात हो रही थी
جس طرح آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہے. امیر عباس صاحب, کوئی سینٹی کی امید کی جا سکتی ہے کہ چلیں کہیں لچک تھوڑی سی, جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑی پولائٹلی بات کی کہ میری رائے ہے, ہماری رائے ہے, تو رائے تو یقیناً مطلب ہم اس کی مطلب رکھتے ہیں سینکٹیٹی, رائے کی بھی سینکٹیٹی ہے. رائے نہ رانا ثناء اللہ صاحب کی امپورٹنٹ ہے, نہ شیخ وقاص اکرم صاحب کی رائے امپورٹنٹ ہے, نہ احسان افضل صاحب کی, نہ میری. کانسٹیٹیوشن کی رائے امپورٹنٹ ہے, بلکہ کانسٹیٹیوشن کا فیصلہ امپورٹنٹ ہے, اور کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے کہ انتخابات 90 دن میں ہونے ہیں. سپریم کورٹ کا فیصلہ جو آیا, اس فیصلے کا جو پہلا پیراگراف ہے, میں اس کو اس فیصلے کا پریامبل کہوں گا. آپ اس پریامبل کو پڑھیں, اس میں سپریم کورٹ نے پارلیمنٹری ڈیموکریسی کی ڈیفینیشن بتائی ہے کہ پارلیمانی جمہوریت اسمبلیوں کے وجود سے جنم لیتی ہے, اور اسمبلیاں وجود میں آتی ہیں انتخابات سے. بالکل صحیح. تو جب انتخابات نہیں ہوں گے, اسمبلیاں نہیں ہوں گی, اسمبلیاں نہیں ہوں گی, تو پارلیمانی جمہوریت وجود میں نہیں آ سکتی ہے. اب اگر تو اس ملک کے اندر محمد بن سلمان کی حکومت ہو, بن سلمان, بن فلانا, بن فلانا, بن عبدالعزیز, پھر تو ٹھیک ہے. یہاں پہ اتھانی خاندان کی حکومت ہو تو بن فلانا, بن فلانا, بن فلانا. یہاں رابرٹ موگابے کی حکومت ہو, یہاں فلپین کے مارکوس کی حکومت ہو, تو پھر تو ہم مائی باپ آپ سے پوچھتے ہی نہیں ہیں. باہر آپ نے بورڈ لگایا ہوا ہے اس ملک میں جمہوریت رہتی ہے. اس ملک میں بدترین جمہوریت کے روپ میں عامر بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ تماشا تو نہ اڑائے نا کم از کم, یہ ہماری کولیکٹیو وزڈم کے اوپر تھپڑ تو نہ مارے. شاہراہ دستور پر ہی ہماری پارلیمنٹ ہے, شاہراہ دستور, سڑکوں کے نام دیکھیں, سپریم کورٹ ہے. ہاں, شاہراہ دستور. بھائی جمہوریت انتخابات کے انکیوبیٹر میں پلتی ہے. یہ جو جمہوریت کا ٹیسٹ ٹیوب بیبی ہے نا, یہ اس انکیوبیٹر میں جس میں پلتا ہے اس کو انتخابات کہتے ہیں. اگر آپ انتخابات ختم کر دیں گے تو پھر تو یہاں آپ محمد بن سلمان کا کوئی چھوٹا بچہ جمہوریہ لا کے بٹھا. مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہوگی, تو اس کا مطلب ہے کہ مریم صاحبہ, ویسے I personally believe کہ انتخابات جو ہیں وہ سب سے بڑا احتساب ہوتا ہے, سب سے بڑا احتساب. سب سے بڑا, ظاہری بات ہے لوگ جائیں گے, اور اس وقت لوگوں کے اندر اور ان کی جو بھی پرفارمنس ہے اس پر جج کر کے فیصلہ دیتے ہیں. لیکن کوئی امید ہے انتخابات سے پہلے اس ساری صورتحال میں کوئی ڈائیلاگ پہ آ جائیں؟ دیکھیں, عمران خان صاحب نے 4 دن پہلے ہی شیخ وقاص انہوں نے کہا ہم اے پی سی میں بیٹھنے کو تیار ہیں. اب دیکھیں نا, اتنی خراب صورتحال ہے, اس پر بھی بات کریں گے. ابھی وقت ہوا ایک بریک کا, کہ اگر کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جمہوریت ہی ہونی چاہیے, اور جمہوریت کا حسن ہے جلد سے انتخابات کے لیے ریلیز, ٹھیک ہے اب آگے ڈیٹ چلی گئی ہے, لیکن اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی جلسہ کرتی ہے تو اس کے اوپر اتنا بڑا بین کہ کوئی چینل نہ دکھائے, اس کی میڈیا کوریج نہ ہو, یہ بھی ایک زیادتی ہے. اس پر بھی بات کریں گے. وقت ہوا ایک بریک کا. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. امیر عباس آپ بھی اپنی بات مکمل کر لیں. جو میں نے سوال چھوڑا تھا جاتے ہوئے, ایک تو وہ جلسے پہ بعد میں آئیں گے, ڈائیلاگ از دی ایسنس. دیکھیں کون سے ڈائیلاگ, آپ نا 75 سال کے اعظم سباتی کو چھوڑ رہے ہیں. آپ نے ایک پالیسی بنا لی ہے کہ اس ملک میں ٹھوکنا ہے, تن کے رکھنا ہے مخالفین کو. اس کے بعد کون سا ڈائیلاگ ہوتا ہے؟ ڈائیلاگ ہوتا ہے آپ میرے وجود کی ایگزسٹنس کو تسلیم ہی نہیں کر رہے. مجھے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس کمرے کے اندر میں ایک ایلین ہوں, میں گھسپیٹیا ہوں. میرے سیاسی وجود کو تسلیم کریں گے, میرے ساتھ بیٹھیں گے. کہ خان صاحب ہم سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے تھے, وہ تو بات کرنا چاہتے تھے مقتدرہ یہ بات کے ساتھ. نہیں, بات کہاں سے شروع ہوئی ہے؟ بات شروع ہوئی کہ آپ نے خان صاحب کو نکال دیا. بہت اچھا, آپ کا رائٹ تھا, آپ نے ووٹ آف نو کانفیڈنس سے نکال دیا. اس کے بعد 25 مئی کو آپ نے جو فاشزم کیا, اور 25 مئی سے لے کر آپ آج تک, اب یہ کیا کیا انہوں نے حسان نیازی کے ساتھ؟ اسلام آباد میں پکڑا, یہاں سے جیسے ہی باہر نکلتا ہے کوئٹہ کی پولیس پہلے پہنچی ہوئی ہے, یہاں سے اٹھا کے کوئٹہ لے جاتی ہے. کوئٹہ میں جج کیس اڑا کے رکھ دیتا ہے. وہاں سے لاہور کی پولیس پہلے پہنچی ہوئی ہے, وہ اٹھا کے لاہور لے آتی ہے. لاہور سے باہر نکلتا ہے, کراچی کی پولیس پہلے پہنچی ہوئی ہے, اٹھا کے لے کر جا رہی ہے. نہ آپ جنرل امجد شیخ کو چھوڑ رہے ہیں اس ملک میں, 80 سال کے بڈھے کو. نہ آپ شاندانہ گلزار کی, آپ کے بھی شو میں آتی ہے, اس بیچاری کے اوپر آپ نے غداری کا مقدمہ, میوٹینی کا مقدمہ. مطلب آپ کو لگتا ہے کہ اس ماحول میں ڈائیلاگ ہوتا ہے؟ عمران خان صاحب کی یہ سینسیئر آفر تھی. آپ مجھے بریدنگ سپیس دیں کہ تو میں آپ سے ڈائیلاگ کروں گا نا. شیخ وقاص اکرم صاحب, مجھے 1-2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں آپ سے پوچھنی. ایک تو جب عمران خان صاحب کے اوپر ریڈ لائن لگ گئی, اور رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اب یہاں عمران خان صاحب رہیں گے یا ہم رہیں گے, آپ نے اس ماحول میں پی ٹی آئی کو جوائن کیا. آپ ہیں ویسے وہی, مطلب ایک آپ کے اندر ایک ریبیلین ہے, آپ کے اندر ایک جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا نظریاتی آپ ہیں یقیناً.
تو یہ ساری صورتحال میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی ڈائیلاگ یا کوئی کسی طرف آنے کو تیار ہو جائیں گے یہ لوگ؟ اور رانا صاحب نے جو بات کی ہے کہ پھر یہ لگتا تو یہی ہے، اور خان صاحب کا جواب بھی آپ نے سن لیا ہوا. دیکھیں ابھی امیر عباس نے بھی یہی بات کی، اور بات یہی ہے کہ جس وقت اس ملک کا جو ہے وہ وزیر داخلہ یہ کہہ رہا ہے کہ آلریڈی اتھے انارکی ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہم چاہے ڈیموکریٹک ہے چاہے نان ڈیموکریٹک ہے، کوئی بھی مینس سروائیول کے ہے ہم وہ استعمال کریں گے. اور جس طرح کے کیسز ہو رہے ہیں، پاکستان کو جس وقت وہاں پہ لے گئے کوئٹہ میں، جس وقت جج نے کیس چھڑا دیا تو ڈپٹی کمشنر کوئٹہ نے 3 دن کی ڈیٹینشن آرڈر ایشو کر دیا. آپ یہ دیکھیں، اور پھر لاہور، اور پھر جیسے امیر عباس نے بتایا کہ کراچی، لوگوں کو گھروں سے اٹھایا گیا. میں آپ جلسے کی بات تھوڑی سی ایک مثال دیتا پھروں. نہ صرف ہمارے ضلعوں کے راستے بلاک کیے گئے، موٹر ویز کے ایگزٹس بلاک کیے گئے، چیک پوسٹ کے اوپر، میں اپنے جھنگ کا آپ کو بتا دیتا ہوں، ہر چیک پوسٹ کے اوپر جو ان کی پیٹرولنگ کی تھی وہاں پہ ڈی ایس پی کھڑے کیے گئے، وہاں پہ ایس ایچ او کھڑے کیے گئے، گاڑیوں کی تلاشیاں لی گئی، ٹرانسپورٹر سے لکھوایا گیا کہ تسی پی ٹی آئی نو بساں نہیں جے دینیاں، اگر بساں دیو گے تو تواڈے روٹ کینسل کر دیں گے، تواڈے اڈے کینسل کر دیں گے. اور آپ نے دیکھا کہ ٹرانسپورٹرز کے اڈے بھی کینسل کیے گئے. اس کے بعد جب ہم جلسہ گاہ میں گئے تو جلسہ گاہ سے کئی کلومیٹر دور تک کنٹینرز لگائے گئے، 5-6 کلومیٹر دور تک رنگ روڈ کے ایگزٹ تک جو تھی وہ بلاک کیے گئے تھے. اور آپ دیکھیں کہ پھر اینٹی کرپشن پنجاب میں کئی ڈویژنز کے اندر جو ہے وہ انہوں نے نوٹسز ایشو کیے کہ آپ 25 تاریخ کو جس دن جلسہ ہے اس دن آپ پیش ہوں، اپیئر ہوں. میں نے 3 نوٹسز اچانک کم آؤ، ان کو پتہ لگ گیا کہ میں جو اتنے سال میں مجھے کوئی نوٹس نہیں ریسیو ہوا، میں پی ٹی آئی جوائن کی تھی تو میں نے بھی نوٹس آ گیا کہ 5 نو پیش ہو. لیٹ می ٹیل یو، ٹھیک ہو گیا. اچھا، اتنا ظلم، اتنا فاسزم کرنے کے بعد ایف آئی اے کو استعمال کیا گیا. اسی گرفتاریاں کر لیا، چھاپے مارے، جنگ توبہ سرگودا، باقی پورے پنجاب چھاپے مارے، بندے پکڑے، بچے پکڑے. کیا نتیجہ رہا؟ کس طرح لوگ آئے؟ 6-7, 8 کلومیٹر چل کے لوگ آئے. جب آپ یہ ظلم کرو گے، یہ زیادتی کرو گے، ضلع شاہ کو آپ شہید کرو گے، لوگوں کے بچے راتوں کو اٹھا کے ان کے گھروں میں سے لے جاؤ گے، ٹی وی کے اوپر آپ دھمکیاں دو گے کہ یا تسی رہو گے تو یا اس کی دوائیں، یعنی تسی سانو ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہو، ناٹ تھرو ڈیموکریٹک پروسیس، جسٹ بیکاز یو ہیو اٹینڈ دس پاور، اور تسی یہ شو کرنا چاہتے ہو تسی پر بات ہو ہن کیونکہ لتر تواڈے ہاتھ وچ ہے کہ بھائی جی پھر لتراں نال حکومتاں جڑیاں نے وہ نہیں بندیاں تے نہ چینج کرتیاں نے. اور اس کا نتیجہ یہی ہوا. شیخ صاحب تو تاریخی جلسہ ہوا اور بالکل نہیں ہو سکتے ڈائیلاگ. خان ایک دفعہ، خان تو بیچارہ پچھلے 2 مہینے میں 6 دفعہ کہہ چکا ہے کہ میں سب کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں، سب کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں، بات کرنے کو تیار ہوں. ہوں انہوں کی کریے، انہوں کو قرآن ملے رہ جائیے. تو شیخ وقاص اکرم صاحب، مجھے سے نہیں ہوتا، گل سنو، جو انہوں کو نہیں ہوتا وہ کر کے ویکھ لین. پاپولیرٹی، ووٹ بینک، اس کے لیے دعائیں، اس کے لیے سپورٹ بڑھتی جا رہی ہے. لوگ ہمارے پیچھے ابھی بھی نون لیگ والے لوگ ہیں. آپ تو اگلے چند دن پتہ چل جائے گا کہ کون کون اور شامل ہوتا ہے. ان حالات میں عوام کھڑی ہوگی. آپ لیڈروں کو تو آپ اندر کر سکتے ہیں، عوام کے سینٹیمنٹ کا کیا کریں گے آپ؟ عوام کا سینٹیمنٹ بالکل. لیکن شیخ وقاص اکرم صاحب، where do you see the role of caretaker government in Punjab؟ یہ جو آپ نے سارا سین بتایا کہ یہ اس طرح مطلب پولیسنگ کی گئی، اس طرح روکا گیا. میں نے بہت سی کیئر ٹیکر گورنمنٹس دیکھی ہیں. یہ رانا احسان افضل صاحب، میرے خیال میں رانا افضل صاحب کے فیصلہ آباد سے تعلق، جی ان کے صاحبزادے ہیں. جی ہاں، میرا ان کے والد سے بڑا قریبی تعلق تھا. ان کو یاد ہوگا کہ نون لیگ کے دور میں ان کے والد کے ساتھ نون لیگ نے کیا کیا تھا. وہ سائل ہاسپٹل والا کیس شاید ان کو یاد ہوگا. ان کے والد، میرے والد کے بھی بڑے دوست تھے اور میرے سے بھی بڑا تعلق تھا. نون لیگ کے دکھ گلے میرے نال کرتے رہے نے. اس واسطے کہ میرا عزیز ہے بھائی، اللہ تعالیٰ نے ترقی دے دی پارٹی دے وچ. اور جو اور روندے سن بزرگ، اللہ انہوں نے بہت جنت نصیب کرے. وہ دسن والی گلاں آپ نے بات کی، اور مجھے کیس بھی پتا ہے. یہ صاحب میرا بھائی ہے چھوٹا، مجھے وہ کیس بھی یاد ہے اور کیا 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 تھا. یہ ڈی سی لگایا تھا انہوں نے فیصلہ آباد میں، ان کے اسپتال کے ساتھ. تاریخ چھڑ دے اس گل میں، یہ بڑے ظالم لوگ جی. میں آپ نے جو پوچھا کہ کیا ہوا تھا، وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا. یہ جو اب لگ گیا تاریخ میں ایسا کہ بھائی تسی آئے ہو، تسی آ کے الیکشن کراؤ، فیئر اینڈ فری الیکشن کراؤ. تسی لوگوں نے جلسے روکنا نہیں. آپ کون ہے لوگوں کو گرفتار کرنا؟ کیوں؟ آپ کا کام ہے کیئر ٹیکر ہے. آپ کیئر کریں، آپ انشور کریں کہ فری الیکشن ہو. آپ
श्योर करें कि ये जो 90 दिन है इसमें कोई ऐसा काम ना हो जाए जिसकी वजह से इलेक्शन इफेक्ट हो। एग्जैक्टली, केयर टेकर सेटअप का काम बेबी सिटिंग ऑफ इलेक्शन कमीशन टिल द टाइम इलेक्शंस आर हेल्ड। राना एहसान अफजल साहब, ये सारी सूरत हाल आप देख रहे हैं, एक हमारे बहुत सीनियर मुअज़्ज़ज़ कॉलमिस्ट हैं, टीवी पे भी आते हैं, उनसे पूछा गया कि जनाब ये इमरान खान को दहशतगर्द क्यों डिक्लेयर किया जा रहा है, तो उन्होंने कहा सही किया जा रहा है क्योंकि सब जो इमरान खान के ऑपोजिट हैं वो सब उसकी दहशत में हैं। तो इतनी दहशत के मतलब केयर टेकर सेटअप भी इतना एक्टिव हो जाए कि बस रास्ते बंद कर दो, और उसके बावजूद अब डिनाई तो नहीं किया जा सकता कि बहुत बड़ा जलसा था लेकिन मैं वहां पे नहीं था। राना साहब, जलसा कितना बड़ा था वो तो अवाम ने देख लिया और वीडियोस ने भी दिखा दिया वो कितना बड़ा जलसा था। बाकी ये कि केयर टेकर हुकूमत ने तो उनको इजाजत दी, बाकी रुकावटें कितनी थी कितनी नहीं थी वो तो मैं नहीं जानता, ये सवाल केयर टेकर गवर्नमेंट वाले बेहतर दे सकते हैं। लेकिन मुझे वो याद आ रहा था कि जब हम गुजरांवाला के जलसे में जा रहे थे और किस तरह हमारे ऊपर छापे पड़ रहे थे और किस तरह कंटेनर लगाए गए थे, और वही डीएसपी एसएचओज जो हैं वो हमारे डेरों पे आके पूछते थे। ये पीटीआई के दौर की मैं बात आपको याद दिला रहा हूँ। तो अगर ऐसा हो रहा है तो नहीं होना चाहिए कि जलसों की तो इजाजत जो है वो मिलनी चाहिए, लेकिन शायद उसकी वजह ये हो कि जो पीटीआई के कारकुनों ने धावा बोला पुलिस के ऊपर और हमला आवर हुए और किस तरीके से उन्होंने पेट्रोल बम फेंके, तो शायद उसके रिएक्शन में या वो ऐसा रेपिटेशन ना होने की ऊपर जो है ये कोई तैयारी की गई हो। लेकिन मैं तो समझता हूं कि कल जब इनका जलसा था तो फ्री था, लोग आए, उन्होंने कंटेनर्स वगैरह सिक्योरिटी के लिए जरूर रखे होंगे, तो इसके अलावा तो मेरे ख्याल से और ऐसा कोई मामला नहीं है। लेकिन इमरान खान की दहशत कोई नहीं है, किसी कोई दहशत में नहीं आया इमरान खान के। हाँ, ये जरूर है कि इमरान खान ने एक नफरत के बीज अवाम के अंदर बोए, और वो कैसे बोए? पहले उन्होंने आलमी साजिश का झूठा बयानिया जो है वो अवाम को बेचा और फिर उधर से यूटर्न ले लिया। आलमी साजिश का क्या मतलब है कि हम किसी बैरूनी ताकत से के साथ मिलके मुल्क के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। तो ये उन्होंने नफरत का बीज बोया। फिर उन्होंने जिस तरीके से ये उनके ऊपर हमला हुआ, मोहम्मद नवीद ने किया हमला और वो पकड़ा गया। पीटीआई की अपनी हुकूमत जो पंजाब में थी उसने पकड़ा उनको, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने सियासत की, उंगलियां उठाई। अपनी हुकूमत इनकी कोई कार्रवाई, कोई लिंकेजेस नहीं वो साबित कर सके। फिर उन्होंने वो नफरत के बीज बोए कि ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं, कोई साजिश है हमारे खिलाफ। तो मैं समझता हूं कि उनकी जो पूरी सियासत रही है पिछले 8, 9, 11 महीने के अंदर, उन्होंने तकसीम किया। उन्होंने कहा कि मैं जहाद कर रहा हूं इनके खिलाफ, यानी कि खुदा ना खास्ता। सही, चलिए राना एहसान अफजल साहब, मुझे कंक्लूड कर, मुझे एक बात बता दें। चलें, 11 महीने इमरान खान साहब की तो ये सियासत रही, 11 महीने में आप लोगों ने, चलें आज बाकी बातें, पुरानी बातें छोड़, मीडिया पर्सन्स के ऊपर तशद्दुद करना, ये आप लोग खुद इसके खिलाफ आवाज उठाते रहे हैं। जब पीटीआई के दौर में भी हुआ है, कुछ एंकर्स को बंद किया गया, चैनल बंद हुए, तो अब भी मतलब ये हम रिटोरिक समझें कि ठीक है बस वो उस वक्त भी हमने बोल लिया, अब भी बोलते हैं। अगर तो किसी को नजायज उठाया गया है तो उसको तो मैं कभी नहीं सपोर्ट करूंगा। अगर किसी, जिस तरह ये हसन न्याजी की बात कर रहे हैं, मैं तो समझता हूँ एक आधा केस होना चाहिए, और अगर डुप्लीकेशन ऑफ केसेस हैं तो उनको भी क्लब करके एक कोर्ट में ले आना चाहिए। तो ये इस चीज को तो मैं कभी जो है इसके हामी नहीं हूंगा। लेकिन अगर आप मिसाल के तौर पे, इन्होंने आजम स्वाति साहब की बात की, शहबाज गिल की लोग बात करते हैं कि उनके साथ जिनसी तशद्दुद हुआ, लेकिन किसी मेडिकल रिपोर्ट ने तशद्दुद को जो है वो आइडेंटिफाई नहीं किया। वहां भी प्रोपेगेंडा किया गया, उन सिचुएशंस को यूटिलाइज किया गया सियासत करने के लिए। तो ये भी नहीं होना चाहिए। सही। तो मैं समझता हूं, लेकिन अगर किसी ने कोई गलती की है कानूनी तौर पे तो उसका केस जरूर बने और उसका अदालत में केस लेके जाएं। और तो मतलब जो इमरान खान साहब के ऊपर मीडिया से ब्लैकआउट है वो आप लोगों का नहीं है फैसला? देखिए, इमरान खान साहब तो मीडिया पे आ रहे हैं, अगर कोई ब्लैकआउट है तो उसको वो चैलेंज करें, अदालतें खुली हैं। नहीं होना चाहिए किसी सियासतदान पे ब्लैकआउट, नहीं होना चाहिए। लेकिन आपने कहा कि डायलॉग इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इमरान खान साहब ने नफरत के बीज बोए हैं। अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आएंगे की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली नफरत के बीज क्या बोए गए, किसने बोए, और अगर इमरान खान साहब ने पिछले 11 महीने से बहुत से यू टर्न्स लिए, एक ही रेटोरिक रखा हुआ है कि ये गद्दार हैं, ये हैं, ये फलां हैं, तो 11 महीने की हमारी जो वफाक की हुकूमत है उसने आम आदमी के लिए क्या किया? ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सियासत में गुफ्तगू जो है वो बहुत अहम समझी जाती है और हमारा हमेशा से ये कोशिश है कि खूबसूरत, शाइस्ता
اور ڈیسنٹ پیرامیٹرز کے اندر رہتے ہوئے گفتگو ہو. نفرت کا بیج کس نے بویا, کون بونے کی کوشش کر رہا ہے, مزید نفرتیں کون بڑھا رہا ہے, اور عمران خان صاحب کے دوبارہ آفر کے بعد کہ میں گرینڈ ڈائیلاگ کے لیے تیار ہوں, لیکن ایجنڈا لے کے آئے انتخابات کا, اور اس کے اوپر لے دے کے یقیناً بات ہوگی. اگر عمران خان صاحب نے کہا تو وہ پھر ڈائی ہارڈ ڈیٹ پہ دیں. لیکن نفرت کا بیج کیا ہوتا ہے یہ ذرا سن لیں. یہ دے رہا ہے 10 نکاتی ایجنڈے کا پروگرام, اس پہ 10 چپیڑیں پڑنی چاہیے تمہیں. امیر عباس, نفرت کا بیج یہ کیا تھا سر جی؟ یہ پریس کانفرنس تھی ہماری, مطلب فیڈرل منسٹر کی, فیڈرل منسٹر فار انفارمیشن. جی جی, میرے کانوں نے کوئی آواز نہیں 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 نہیں, میں دوبارہ نہیں سناؤں گا پلیز امیر عباس, if you are مطلب pushing me, میں دوبارہ نہیں سناؤں گا. وقاص صاحب بھی ہنس رہے ہیں, ویسے زیر لب رانا احسان افضل بھی مسکرا رہے ہیں. مطلب یہ جسٹ امیجن چپیڑا پڑنیاں سر وہ ریپیٹ نہیں کرنا. میں تو چاہ رہا ہوں کہ نفرت کے بیج ختم کرنے, میں نے آج کا ایجنڈا یہ ہے کہ نفرت کے بیج ختم کرنے ہیں. رانا احسان افضل would second me on that. امیر عباس, دیکھیں دنیا میں ایسا کہیں نہیں ہوتا. اپوزیشن کو گورنمنٹ ان ویٹنگ کہا جاتا ہے. پی ٹی آئی اس وقت اپوزیشن میں ہے. ڈیموکریسی کا ایک جو سائیکل ہے اس کا انٹیگرل پارٹ ہے اپوزیشن. اپوزیشن کے بغیر جمہوریت اسی طرح سے ہے جیسے ایک آدمی ایک آنکھ, ایک ہاتھ اور ایک ٹانگ سے فارغ ہو. اس کو آپ مکمل انسان نہیں کہہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے نا. وہ یہ ایک اور جوک ہے اس ملک میں. یہ رانا احسان افضل صاحب کے گھرائی ہیں, فیصلہ آباد کے ہیں, پھر آپ مطلب ساری باتیں گھوم کے رانا صاحب کی طرف جا رہی ہے. یہ ایک اور جوک ہے اس ملک میں. دیکھیں پوری دنیا میں اپوزیشن جب اپوزیشن میں ہوتی ہے وہ یہ نہیں کہ وہ اپنے اوپر ڈھکن رکھ کے اور بند ہو کے سو جاتی ہے 5 سال کے لیے, وہ سڑکوں میں ہوتی ہے. اس وقت فرانس میں کیا ہو رہا ہے, 10 لاکھ لوگ سڑکوں پر ہیں, 10 لاکھ لوگ. کل 2015 کے بعد 8 سال کے بعد برٹش مونارک نے دورہ کرنا تھا فرانس کا, کنگ چارلز کا دورہ منسوخ کرنا پڑ گیا کیونکہ فرانس کی سڑکیں اس وقت لوگوں سے اٹی ہوئی ہیں. بالکل, اور وہاں پہ توڑ پھوڑ جلاؤ گھراؤ سب کچھ ہو رہا ہے. بورڈکس سٹی ہال میں آگ لگا دی انہوں نے. 8000 ٹن کچرا ڈیلی پیرس کی سڑکوں پر جمع ہو رہا ہے کیونکہ وہاں پہ جو یہ کچرا اٹھانے والے لیبر والے نے اسٹرائک پر ہیں. ریلوے بند ہوئی پڑی ہیں اسٹیشنز, وہاں پہ ٹیچرز نے پڑھانا چھوڑ دیا ہوا ہے. پوری قوم سڑکوں پر ہے. کس بات پہ؟ صرف 2 سال کی پینشن ریفارم, 2 سال اس نے ایج بڑھائی ہے پینشن کی. ساری قوم, یہ موسٹ سیولائزڈ چیمپئن آف ڈیموکریسی یہ ملک ہے. کسی کی جرت نہیں ہو رہی وہاں پہ ایمینوئل میکرون جو پریزیڈنٹ ہے کہ وہ کسی کے گھر میں کرین لے کر گھس جائے. جرت نہیں ہو رہی کہ کسی کے اوپر وہ اقدام قتل, غداری, دہشت گردی کا مقدمہ قائم کرے. بلکہ پولیس نے کئی جگہوں پہ جا کے انہوں نے خود جگہ دی ہے پروٹیسٹرز کو. بالکل, چل مطلب وہ وائلنٹ اچھا نہیں, میں نفرت کے بیج کیسے ختم ہو سکتے ہیں, مطلب کہیں پہ تو چلیں پازیٹیو گفتگو کو لے کے چلتے ہیں نا. دیکھیں وہ نفرت کے بیج تو مجھے ختم ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے چونکہ پالیٹکس دونوں طرف سے ایکسٹریم پہ جا چکی ہے. پولرائزیشن ہو چکی ہے, بالکل ٹاپ سے لے کے باٹم تک پولرائزیشن ہو چکی ہے. تو اسی وجہ سے پھر وہ کہتے ہیں سیکیورٹی کے اہلکار کم پڑ جائیں گے, اس لیے ہمیں سیکیورٹی بڑھانی پڑے گی. یہ جو کل 15 ضلعوں میں سندھ میں الیکشن ہوا ہے, کچھ شرم ہے, کوئی حیا ہے, کوئی گریس ہے, کوئی ایتھکس ہے؟ وہ جو خواجہ آصف صاحب نے کہا یہ 15 ضلعوں میں کل بائی الیکشن ہوا ہے نا لوکل گورنمنٹ کا سندھ میں. 15 ضلعوں میں یہ کل الیکشن ہو رہا ہے, وہاں پہ کوئی خون خراب نہیں. دیکھیں ہم کتنے بد نصیب اور بدبخت لوگ ہیں کہ ہمارے منہ پہ دہشت گردی کا لفظ آ رہا ہے, ہم ایک امن میں رہ رہے ہیں. ہم بھول گئے وہ دہشت گردی جس کو دہشت گردی کہتے تھے, ادھر پاؤں اٹھاتے تھے بم پھٹتا تھا, ادھر پاؤں. آج امن ہے ملک میں. ہم دہشت گردی کا صرف اقتدار کی حوث کے لیے ہم دہشت گردی کا جعلی حمایہ کھڑا کر رہے ہیں. نہیں اللہ رحم کرے, جعلی بھی نہیں ہونی چاہیے یہ تو. شیخ وقاص اکرم صاحب خدا را نفرت کے بیج ختم کریں سر, کچھ کریں. آپ تو بہت مطلب بڑی خوبصورت گفتگو کرتے ہیں. کوئی بڑی دیکھیں نفرت کے جب بیج بوئے جائیں نا جی, اس کے بعد پھر پودوں سے پھول نہیں بلکہ کانٹے ہی آپ کو نفرت کے کانٹے وہی آپ کو اتارنے پڑتے ہیں, اور وہ یہ بو رہے ہیں اور کاٹتے ہیں. جو آپ نے محترمہ کی گفتگو سنائی ہے کہ چپیڑی کی, یہ پاکستان انفارمیشن منسٹر ہے, یہ کسی سرکاری اسکول کی ہیڈ ماسٹر ہے. مطلب ہیڈ ماسٹر کیا ہے انہوں نے اس سے لاد دیو میں چپیڑا مارا گی. تو میں تو خاتون کی گفتگو سن کے میں حیران ہوتا ہوں. اس پاکستان کو آپ کوئی سرکاری اسکول سمجھ کے چلانے کی کوشش نہ کریں کہ جب دل کیا جس ٹیچر کا تبادلہ کرا دیا, جب دل کیا کسی چوکیدار کو لگا دیا, جب دل کیا گھردلی تبدیل کر دیا, جس نے دل کیا اس نے چپیڑا مار لیا اپنی مرضی کا رزلٹ پروڈیوس. آپ کو پتا نا کئی ہیڈ ماسٹر مشہور ہوتے ہیں کہ وہ پروموشن لینے کے لیے نا اپنے اسکولوں کے رزلٹ اپنی مرضی کے دیتے ہیں.
ਇਹ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਸਮਝੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, मगर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ रिजल्ट ਤੁਹਾਡੀ मर्जी का नहीं आना, इसलिए कि लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। जब आपने नफरतें खत्म करनी होती हैं जमीर भाई, तो अपने लहजे तब्दील करने होते हैं, अपने एटीट्यूड तब्दील करने होते हैं, आपने जेस्चर्स देने होते हैं, और वो जेस्चर्स ये होते हैं जिनसे ये पता चले कि हम आपसे लड़ना नहीं चाहते, हम पाकिस्तान में इंतशार नहीं चाहते, हम पाकिस्तान में तकसीम नहीं चाहते हैं। और वो अल्फाज से, इशारों से, जेस्चर से पता चलती है, बंदों के घरों में पुलिस भेजने से नहीं, बंदे उठाने। At the time when Imran Khan is willing to sit on the table, मतलब वो कह चुके हुए हैं, फवाद चौधरी साहब इसको बाकायदा एंडोर्स कर चुके हुए हैं, उस वक्त अगर ये लैंग्वेज हमें सुनने को मिलेगी कि अब हालात वहां तक पहुंच गए हैं, या हम रहेंगे या खान रहेगा, इट मींस लाइक यू नो कि डैगर्स ड्रॉन, इज इट सो? सटपटा गए ने, फ्रस्ट्रेट हो गए ने, वो जलसा वेख के सटपटा गए ने। और मैंने तो जलसे के देखने के बाद मुझसे किसी दोस्त ने पूछा कि क्या होगा, बल्कि फवाद चौधरी ने पूछा, तो मैंने उन्हें कहा कि अब ये इनके सर्वाइवल की जंग और इनको लूज होती हुई नजर आ रही है, तो अब इनसे ये जो हो सका गंद ये वो गंद करेंगे, उसके पब्लिक को भी तैयार रहना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि अगर इमरान खान इनको कह रहा है कि मैं आपके साथ बैठता हूँ, तो इसी में अपनी आफियत समझें, कहीं देर ना हो जाए, कहीं देर ना हो जाए। मैं चाहूंगा राना एहसान साहब की तरफ। जी एक मिनट जी, मैं इनको सिर्फ दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ, माजी की मियां साहबान की हुकूमत देख लें, ये साईं कोई नहीं बनता हुंदा बाद विच, अज कर लो जो करना जी, कल किसी साईं नहीं जे बनना, फिर तुसी पब्लिक के अगेंस्ट ये कर रहे हो जो कुछ कर रहे हो, आप खान को ना सही किसी एमएन को ना देखे, तुसी वेखो भी कल होना की जे, कल होना इस वास्ते समझो, मुकाओ गल देख लें। अपने कहते हैं राना एहसान अफजल साहब, शेख वकास अकरम साहब ने बड़ी दूर अंदेशी से फैसला किया है, कहीं देर ना हो जाए और फिर कि तुम ही कहो ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। राना साहब देखिए, हमने तो मिसाके मीशत की बात की, हमने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की बुलाई जब ये दहशतगर्दी का वाकया हुआ, इनको मैसेज भेजे, इन्होंने मजाक करके उड़ा दिया। हमने इनको मुबारकबाद दी जब ये 15 सीटें पंजाब में जीते, इन्होंने हमारे पे धांधली के इल्ज़ाम लगाए। देखिए, इमरान खान साहब बैठना हमारे साथ नहीं चाहते थे, वो तो किसी और को बांगे देते रहे कि किसी तरीके से मुझे कॉल आ जाए, अपने सदर को कहा कि मेरे राब्ते करवाएं। तो इनका तो तर्ज हमारे साथ, तो इन्होंने कहा था मैं दहशतगर्दों के साथ बैठ जाऊंगा, मैं अलहदगी पसंद के साथ बैठ जाऊंगा, इनके साथ नहीं बैठूंगा। अब भी वो अपनी तकरीर में 2-3 दफा दावत दे देते हैं, बात कर लेते हैं, बैठ जाओ, लेकिन साथ ही अपनी तकरीर में 10 दफा कह देते हैं कि ये चोर और ये फलाने, ये धमकाने। तो मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब बैठना किसी के साथ चाहते हैं। हाँ, मैं अपनी पार्टी को ये जरूर कहूंगा, राना साहब, अगर इमरान खान सेटअप क्रेने लेके चढ़ाई कर दे एक लीडर के घर पे, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के घर पे, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी की गाड़ी पे, सिक्योरिटी की गाड़ी को तोड़ दिया जाए आज, मतलब फिर आप एक वो ऑफर कर रहे हैं इंतखाबात की। आप सीक्वेंस को याद रखें ना जी, जब आप पुलिस वालों पे धावा बोलेंगे, आप पेट्रोल बम फेंकेंगे, तो फिर उसके बाद आप ये एक्सपेक्ट करें कि आपको फूलों के हार जो है वो पहनाए जाए, तो ये तो नहीं होगा ना। अगर आप कानून को हाथ में लेंगे तो आपके ऊपर फिर कार्रवाई तो उसके मुताबिक होगी। लेकिन मैं ये कह रहा था, किसी को तो दिखाना पड़ेगा ना। चलें, बड़ापन मैं वही कह रहा हूँ, देखिए रास्ता क्या है जी। देखिए, मेरे ख्याल से अगर इमरान खान साहब पहले तो तस्लीम करें कि आलमी साजिश पे वो माफी मांगे अवाम से, जो नफरतों के बीज ही बोए ना उन्होंने, आलमी साजिश का फेक प्रोपेगेंडा करके। राना साहब, लेट्स लुक इन द फ्यूचर, लेट्स लुक अहेड, आगे देखते हैं। यही वो हीलिंग स्टेप्स है ना, जहां आपने नफरत के बीज बोए, आज आप उसको रिवर्स करना चाहते हैं, तो वो आप हकायक बताएं अवाम को कि आपने झूठ बोला आलमी साजिश का, आपने ये जो आपके ऊपर हमला हुआ जिसको सबने कंडेम किया, वो आपने उसके ऊपर सियासत की, आपने सारों को कातिल बना दिया। तो ये सारे वो रास्ते हैं कि जहां आप रिवर्सल चाहते हैं तो आप तस्लीम करें, और वहां से जो है मैं समझता हूं कि एक बातचीत का रास्ता जो है वो जरूर उभर सकता है। आई अंडरस्टैंड। एक सवाल अगर जमीर भाई मुझे जी मैं सिर्फ राना साहब से ये पूछना चाहता हूं कि जनरल मुशर्रफ के दौर में जिस वक्त अल्लाह ताला जन्नत करे, कलसूम नवाज साहिबा की गाड़ी को ट्रेन से उठाया गया था और मियां साहब के घर के इर्द से जंगले गिराए गए थे और नून लीग के वर्कर उठाए गए थे और जेलों में डाले गए थे, क्या वो ठीक था? क्या वो उस वक्त ठीक था? क्या आप उसको कंडेम करते हैं? अब तो अगला ये सवाल हमने आगे से रिएक्ट किया था, मैं नून लीग नून लीग का वेला आंदा तो कोई नहीं। अब अगर पाकिस्तान माजी से सीख कर आगे की तरफ देखना चाहिए। 20 सेकंड्स क्लोजिंग स्टेटमेंट। मुझे लग रहा है कि देखें, गवर्नमेंट को हिकमत
بردباری اور تدبر سے کام لینا پڑتا ہے. حالات ابھی بھی سنبھل سکتے ہیں. حالات ابھی بھی معیشت کے تو نہیں سنبھل رہے. ویسے رانا صاحب سوال آپ سے وہی بنتا تھا, لیکن آج جو صورتحال ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہیں پر بھی آٹے کے حوالے سے جو بہت تکلیف دہ خبریں آ رہی ہیں. ناظرین اس پر بھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے. بہت بہت شکریہ شیخ وقار صاحب, رانا احسان افضل, امیر عباس, آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ. اب تک کے لیے اتنا ہی ناظرین, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.